अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर विल्मा शोआब जर्मनी की जानिब से सेहत का पैगाम प्रोग्राम है होमियो ऑनलाइन और मैं हूं आपका मेज़बान अली इमाम। एक दफ़ा फिर एक नई एपिसोड के साथ हम हाजिर खिदमत हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि शोआब पाकिस्तान की जानिब से ये प्रोग्राम आपके लिए पेश किया जा रहा है, जिसके अंदर हम होम्योपैथी के हवाले से मुस्तनद और इंतहाई अहम मालूमात आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। हमारा डिजिटल जो यूट्यूब चैनल है नाज़रीन कराम, उसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। उस पर दिए हुए बेल आइकॉन को आप क्लिक कीजिए ताकि आपको हर आने वाली नई एपिसोड की आपको मौसर और फौरी तौर पे आपको उसकी इंटीमेशन मिल सके। हमारे फेसबुक पेज को आप लाइक करें और फॉलो करें। आज एक हम इंतहाई अहम मौजू के ऊपर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। जी हाँ, स्किन केयर। बहुत सारे पहले तो ख़वातीन इसके लिए बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी, अब तो मैं देखता हूँ कि मर्द हजरात जो हैं इसके लिए बड़े ज़्यादा परेशान रहते हैं और ये एक ओवरऑल जो है ये मसला जो है वो सबके लिए बढ़ता चला जा रहा है। तो आज हमने अपने स्टूडियोज़ में दावत दी है मायनाज हमारे होम्योपैथ डॉक्टर जनाब बनारस खान आवान साहब। डॉक्टर साहब बहुत नवाजिश, शुक्रिया। एक दफ़ा फिर आप हमारे साथ मौजूद हैं और स्किन केयर एंड होम्योपैथी ये आज का मौजू है, तो इसके ऊपर आप गुफ्तगू का आगाज़ करें, फिर हम आगे सवालात लेके इंशाल्लाह चलेंगे। खूबसूरत आने के वाले से, लगने के वाले से ऐसा कौन शख्स है, मर्द हो चाहे ख़वातीन, जो खूबसूरत नज़र ना आना चाहिए। और आजकल तो हम देखते हैं कि ख़वातीन तो एक तरफ रह गई, मर्द हजरात भी ब्यूटी पार्लर का रुख करते हैं। और पहले सुना करते थे जी दुल्हन को ब्यूटी पार्लर ले जाया गया है जी, अब पता चलता है कि दूल्हा को भी ब्यूटी पार्लर ले जाया जाए। जी हाँ, और उसके बड़े पैकेजेस हैं मुख्तलिफ बहुत सारे पैकेजेस हैं। तो देखिए, अल्लाह ताला खूबसूरत है और ख़ूबसूरती को पसंद करता है। वो कहते हैं इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल। जी, तो ये चीज़ है। तो होम्योपैथी का जहाँ तक तल्लुक़ है स्किन केयर के हवाले से, ये माशाल्लाह से इतना नेचुरल तरीका इलाज है कि इसकी दवाइयाँ जब हम देते हैं तो जल्द बहुत खूबसूरत बन जाती है। अब वो मैं आपको बताऊं ना कि होम्योपैथिक फ़िलासफ़ी के एतबार से इंसानी जल्द आपके जिस्म के अंदरूनी निज़ाम की आईनादार है। ये हमें बताती है कि जिस्म के अंदर कौन सी ख़राबी पैदा हुई और जिस्म उस सारी ख़राबी को स्किन पर लाता है ताकि इसको समझा जाए हमारे अंदर की। ये एक पैगाम रसानी है, ठीक है। और एक क्लासिकल होम्योपैथ बखूबी ये समझ जाता है कि इस तरह के दाने हैं तो क्या मसला है, जल्द पर छाइयाँ चेहरे पर आ गई हैं, नाक पर तो वो क्यों है, दाने पीप वाले हैं तब क्यों है, खुश्क है तो तब क्यों है, कैसे। तो एक और जो मैं अर्ज़ करूं, जैसा मैं अक्सर कहा करता हूं कि होम्योपैथी एक डायनामिक तरीका इलाज है और बीमारी जो है वो जिस्म के वाइटल आर्गन से शुरू होती है, मरकज़ से मुहीत की तरफ फैलती है। ठीक है। लिहाजा हमारे जब वाइटल आर्गन किसी बीमारी की जद में आते हैं तो कुदरती निज़ाम में अखराज के मुताबिक वो अपनी उस बीमारी को अपने से कम अहम अज़ा की तरफ मुंतकिल करते चले जाते हैं। ठीक है। जैसे दिमाग से आपके दिल पे है, दिल से फेफड़ों पे, गुर्दों पे एक्सक्रीशन सिस्टम है हमारा, और आखिर में जाकर ये बेचारी स्किन आ जाती है जो सबसे कमज़ोर उज़्व है और हर कोई अपना नज़ला इस पर गिराता है, यूँ समझ। ठीक। और उसमें स्किन एरप्शन भी है, दाने भी हैं, कील मासे भी हैं। लिहाजा होम्योपैथिक तरीक़ा इलाज के मुताबिक जब तक ये इलाज अंदर से नहीं शुरू होगा, आपकी स्किन इस पे हज़ार क्रीमें लगाते रहें, हज़ार जो ब्यूटिफिकेशन करते रहें, होगा टेम्परेरी। ठीक है। जब आप सुबह उठेंगे तो वही हाल होगा। बिल्कुल। लिहाजा हमारे पास जो मरीज़ आता है हम उसका पूरा केस टेकिंग करते हैं और फिर उसका जो रूट काज हम समझते हैं, चाहे वो बेखाबी है, मसरूफ़ रहता है बहुत, चाहे उसका आज़मे का निज़ाम ख़राब है, ग़िज़ाई बदपरहेज़ियाँ कर रहा है, चाहे उसको टेंशन है, जो चीज़ भी है, तो वो सारा कुछ हम उसको देख कर दुआ तजवीज़ करते हैं और न सिर्फ अंदर की बीमारी ठीक होती है, जल्द भी बेहतरीन और मुलायम और ख़ूबसूरत नज़र आती है। बिल्कुल, ये हमारा तरीका। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। इसके साथ ही एक जो सप्लीमेंट्री सवाल है डॉक्टर साहब, के आँखों के गिर्द हल्के पड़ जाना, ये तमाम चीज़ें, ये भी किसी सिम्टम, किसी बीमारी की निशानदेही करता है? जी, आप देखेंगे एक शख्स जो है वो कोई मुख्तलिफ रातों में जागना पड़ रहा है, उसको दिन भी नहीं सो सकता, कुछ अरसे बाद देखें उसकी आंखों में हल्के पड़ जाएंगे। एक शख्स है उसका निज़ाम ख़राब है,
اس کی آنکھوں میں ہلکے پڑ جائیں گے. کوئی شخص ٹینشن میں ہے, اس کی آنکھوں میں ہلکے پڑ جائیں گے. ہارمونل ڈسٹربنس ہے جو بہت زیادہ ہوتی ہے, اس کی وجہ سے آنکھوں میں ہلکے پڑ جاتے ہیں. خون کی کمی ہے, آنکھوں کے نیچے ہلکے پڑ جاتے ہیں. مختلف ریزن ہے, لہذا ریزن, اور ہم ریزن ہی کو دیکھتے ہیں, ریزن ہی کو ریموو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو الٹیمیٹلی آنکھوں کے ہلکے بھی ٹھیک ہو جاتے ہیں. یہ بھی ہو جاتا ہے. یوزلی ڈاکٹر صاحب دیکھا جاتا ہے بڑے لوگ سوالات بھی کرتے ہیں اور اس چیز کے لیے بہت پریشان رہتے ہیں, بچوں کے لیے اور بچیوں کے لیے بھی. تو یہ جو برس کا جو ایک مرض ہے جس میں وائٹ دھبے مختلف جگہوں سے شروع ہوتے ہیں اور پھر بعد میں پوری باڈی آپ کی وائٹ ہو جاتی ہے, تو اس کا کیا ہومیوپیتھک میں کوئی علاج؟ میں اصولاً عرض کروں نا کہ بیماری کوئی بھی ہے, اصولاً ہومیوپیتھی ہر بیماری کے علاج کا دعویٰ کرتی ہے. وہ اس لیے کہ یہ جو بھی جن کو آپ بیماریاں کہتے ہیں, جن پر لیبل لگاتے ہیں, ہماری نظر میں یہ کسی روٹ کاز کا نتیجہ ہے. بالکل صحیح, درست. ان کو ہم آگے مختلف نام دے دیتے ہیں, اور برس بھی اسی میں ہے. بظاہر تو برس کو انکیوریبل کہا جاتا ہے, لیکن ہم جو ہے عام مریض کو آن بورڈ لیتے ہیں, اور ممکنہ حد تک اس کا اگر روٹ کاز ہمیں ملتا ہے تو اس روٹ کاز کو دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ برس کے علاوہ ایک اور بھی سفید داغ بچوں میں ہوتے ہیں, وہ ذرا زیادہ سفید, بھورے رنگ کے سفیدی مائل بچوں کے چہرے پہ اکثر آتے ہیں, وہ کیلشیم کی کمی کی وجہ سے. ٹھیک ہے. اور میں عرض کروں کہ کیلشیم کی کمی آج کل بہت زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے, نہ صرف بچوں میں بلکہ بڑوں میں. بالکل. اس کی وجہ یہ نہیں کہ ان کو کیلشیم ان پٹ نہیں ہے, بلکہ اس کو کہتے ہیں مال اسیمیلیشن. اس کو کہتے ہیں کہ وہ غذا جو ہے وہ جزو بدن نہیں بنتی. بالکل. ہاں, تو لہذا ہمارا جو نظام ہے وہ غذا میں سے کیلشیم کو نکال کر خون کا حصہ بنانے سے قاصر ہے. ٹھیک ہے. لہذا ہومیوپیتھک دوا جب اس کو پوٹینسی کی صورت میں دی جاتی ہے تو اس نظام کو ٹھیک کرتی ہے تاکہ غذا میں سے کیلشیم آئے اور خون کا حصہ بنے. اور اس حوالے سے میں آپ کو عرض کروں کہ وٹامن ڈی کی بہت کمی آج کل دیکھنے میں آ رہی ہے. وہ اس کی بھی یہی وجہ ہے کہ ہمارا جو ہے غیر صحت مندانہ جو نظام زندگی ہے, آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی کم ہے, بالکل بالکل, سورج کی روشنی میں کم جاتے ہیں, ورزش کم ہے, چیئر وارمر کے طور پر ہم کمروں میں بیٹھے رہتے ہیں, تو ہر تیسرا شخص جو ٹیسٹ آتا ہے تو وٹامن ڈی کمی ہے. ایسے لوگوں کے لیے بھی ہومیوپیتھی بہت اچھا علاج کرتی ہے. بہت سارے لوگوں کی جلد حساس ہوتی ہے, جس کا بھی آپ نے ذکر بھی کیا کہ وہ سفید دھبے پڑ جاتے ہیں. بہت سی بچیاں کالج یونیورسٹیز دھوپ میں سفر کرتی ہیں, تو اب ہر بچی کو تو نہیں ہوتا اوبیسلی, آپ نے جیسا فرمایا کہ وہ کیلشیم کی کمی ہو, یہ تمام چیزیں. تو ہومیوپیتھی اس کے حوالے سے کیا کہتی ہے کہ آپ انٹرنلی اس چیز کو, جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ ہم فورس آف ڈیزیز کو صحیح کرتے ہیں, تو یہ کریم لگانے کے علاوہ بھی کوئی اس کا حل ہے؟ وہ ایسی وہ کئی سن بلاک اور بہت طرح کی کریمیں مارکیٹ میں موجود ہیں. وہ نو ڈاؤٹ وقتی طور پر اس کی مینجمنٹ تو ہوتی ہے, لیکن الٹیمیٹلی وہ ہم نہیں سمجھتے کہ وہ مکمل علاج ہے, کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جلد کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ سورج کی روشنی کو برداشت کر سکے, سورج کی ہیٹ کو برداشت کر سکے, اور جتنے بھی گرم و سرد اور موسموں کی تبدیلیاں ہیں انسانی جسم کو اللہ تعالیٰ نے بنایا کہ ان سب کے اگینسٹ وہ اپنا جو اس کا نظام جو سیفٹی کا جو نظام ہے, جو وہ بر وقت ایکٹ کرے. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کا وہ نظام موسم کی تبدیلیوں کے ساتھ فوری طور پر وہ اپنا ایڈجسٹ نہیں کر پاتا. ٹھیک ہے. ہومیوپیتھک دعائیں اسی ڈس بیلنس کو بیلنس میں لاتی ہیں, اور اس کی جلد جب وہ دھوپ میں بھی جائے گا تو قابل برداشت ہوگی, اور ان کو کسی کریم کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. بالکل یہ ہے. بالکل. وقت کا پتہ نہیں چلتا آپ کے ساتھ گفتگو جب ہوتی ہے. سوالات بہت سارے ہیں, لوگ جو ہیں وہ مختلف کمنٹس پہ بھی ہمیں بہت سارے سوالات بھیجتے ہیں, ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان کو بھی ایڈ کریں. بہت سارے میتھس ہیں جس کو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہومیوپیتھی کے اس پروگرام کے تھرو جو ہے وہ لوگوں تک پہنچے, اور ان کے جو ذہنوں میں جو بے یقینی یا غلط فہمیاں ہیں وہ دور ہوں. تو ایک دفعہ پھر بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کی آمد کا. ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کی ایپیسوڈ کا وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے. ہومیو آن لائن ایک کاوش ہے, ایک کوشش ہے, اور اس کوشش میں ہمیں آپ کا ساتھ بہت امپورٹنٹ ہے, جس میں آپ کی جو ہمارے جو مشورے آتے ہیں, جو کمنٹس آتے ہیں, وہ ہمیں اپنے پروگرام کو بہتر سے بہتر کرنے میں اس میں بڑی مدد ملتی ہے. شعبے کی یہ کاوش بنیادی طور پر ایک سوشل سروس ہے جس کا مقصد صحت اور علاج کے متعلق مستند معلومات اور آگاہی فراہم کرنا ہے. باقاعدہ
اور مکمل علاج کے لیے برائے مہربانی اپنے کسی علاقے کے مستند ڈاکٹر سے جا کے رجوع فرمائیے۔ اس سوشل سروس کے لیے شعبہ جرمنی اور پاکستان میں ان کے ایکسکلوسیو پارٹنر ڈاکٹر حمید جنرل ہومیو پرائیویٹ لمیٹڈ اور دارالادویات کی خدمات قابل قدر ہیں۔ انشاءاللہ اس پروگرام کو، اس سلسلے کو ہم اسی طرح جاری و ساری رکھیں گے۔ اب تک کے لیے آپ کا میزبان علی امام اجازت چاہتا ہے۔ خدا حافظ۔